سالگم یہ شارجہ کے اندر ہم رولا میں ہیں اور رولا کے جو ہے وہ بہت مشہور ایریا ہے شارجہ کا جو سارا بازار ہے اس میں یہ ایک دکان ہے اب کرسمس کے لیے انہوں نے ڈیکوریشن کی ہے اس کا نام ہے جوس ورلڈ اور یہ سارے اصلی میں آم لگے ہوئے ہیں سوری یہ والے جو ہیں یہ ایووکاڈوز ہیں پھر آم ہیں انار ہیں پائن ایپلز ہیں مور مینگوز ہیں تو انہوں نے بہت خوبصورت طریقے سے اس کو سجایا دکان کو بند کر کے باقاعدہ دکان کا نام ہے جوس ورلڈ اور اس کو دیکھ کے میرا بھی دل چاہا کہ اندر آؤں اور پھر اس کی فلم بھی بناؤں اور ایک قدر ان کے ساتھ شاورما بھی آڈر کیا ہے تو ٹرائی کرتے ہیں کہ کیسا ہے ان کا شاورما ایک بہت اچھی دکان بنائی ہوئی ہے صرف جوس کی اور جوس بھی ہے اور ان کے پاس بروسٹڈ چکن بھی ہے اور وہ بھی کے ایف سی سے سستی پرائز میں ہے اور کل میں اچھا بھی ہوگا ہو نوز ول فائنڈ آؤٹ ان کو چیک آؤٹ کر لیجیے گا جوس ورلڈ بائی فیس بک کا پیج ہے